بسمہ اللہ الرحمن اللہم علی محمد وبارک وسلم ربش رحل صدری ویسر علی عمری وحل من وجا وزیر من آمین یا رب العالمین السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ آمدید خصوصی پروگرام دورۂ ترجمہ قرآن الحمدلہ قرآن حکیم کے چھبیسویں پارے کا ہم مطالعہ شروع کر رہے ہیں اور صورت الاحقاف کا مطالعہ شروع کر رہے ہیں مکی صورت ہے اس میں ایمانیات کا بیان ہے دو متضاد کے کردار نیک اور بد ان کا تذکرہ ہے قوم کا ذکر اور جنات کا قبول اسلام کا بڑا ہی ایک ایمان افروز واقعہ بھی ہمارے سامنے انشاءاللہ آئے گا اور یہ وہ ساتویں صورت تسلسل سے جس کا آغاز حامیم سے ہوا حوامیم سبعہ اور ان صورتوں میں قرآن مجید کا مغز اور حاصل عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ الفرمائے کے ذکر ہوا آغاز کریں سلط الاحقاف کا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم حروف مقتعات تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم اس کتاب یعنی قرآن کا نازل کیا جانا ہے اللہ کی طرف سے جو غالب ہے حکمت والا ہے ماں خلقن سماوات ولا بینما اللہ بالحق و جریم مصمہ ہم نے نہیں پیدا کیا آسمان اور زمین کو جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے مگر حق کے ساتھ اور ایک مقررہ وقت تک کے لیے ولذین کفر و اماں اوم اور جن لوگوں نے کفر کیا وہ جس سے ڈرائے جاتے ہیں اس سے وہ اعراض کرتے ہیں یعنی عذاب کی جو وعید ہے اس کو خاطر میں نہیں لاتے کلونی آپ فرما سوچو تم جنہیں اللہ تعالیٰ کے سوا پکارتے ہو مجھے دکھاؤ تو صحیح انہوں نے زمین سے کیا پیدا کیا ہے یا ان کا آسمانوں میں کوئی حصہ ہے علم انکم تم صادقین میرے پاس اس سے پہلے کہ کوئی کتاب لے کر آؤ کو علمی آثار لے کر آؤ اگر تم سچے ہو کوئی دلیل شرک نہیں ہے ومن يَدْعُو وہ دُونِ اللَّهِ اُمدون اللہ يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَىٰ يَوْمِ قیامتی اور اس سے بڑھ کر گمراہ کون ہوگا جو اللہ کے سوا اس کو پکارتا ہے جو اسے جواب نہ دے سکے قیامت کے دن تک وَهُمْ ام دعم غافنون اور وہ ان کے پکارے جانے سے بے خبر ہیں وَإِذَا ادا حش رمن سکان الحم ادا اُم وخان اور جب لوگ میدان حشر میں جمع کیے جائیں گے تو وہ ان کے دشمن ہو جائیں گے اور وہ ان کی عبادت کے منکر ہوں گے جن کو پکارا گیا وہ بھی نفی کر ڈالے کی پکارنے والوں کی وَإِذَا تُتْلَعَ عَلْهِمْ آَيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ اور جب ان پر ہماری واضح آیات کی تلاوت کی جاتی ہے تو کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا حق کا جب ان کے پاس آگیا کہ یہ تو کھلا جادو ہے اَمْ يَقُولُونَ افْتَرَا کیا وہ کہتے ہیں کہ ان صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے گھڑ لیا ہے خود معاذ اللہ قل آ فرما دیجیے ان تو فلا تملی کن علی من اللہ شہ اگر بالفرز میں نے اسے اپنے پاس سے گھر لیا تو مجھے اللہ سے بچانے کا کچھ اختیار نہیں رکھتے ہوم اعلم بما تفی فی نفی خوب جانتا ہے وہ جس جو تم اس کے بارے میں بناتے ہو باتیں کفا بہی شہیدم بینی و بینکم اللہ اس کا گواہ ہے میرے و تمہارے درمیان وہ الغفور الرحیم اور واللہ بہت بخشنے والا نہایت رحم فرمانے والا ہے قل ما کنت بدع کن تبدیری وما ادری ما ماف الم آفر فرما دیجئے میں رسولوں میں سے کوئی نیا رسول تو نہیں ہوں اور نہ میں یہ جانتا ہوں کہ میرے ساتھ تمہارے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا رسول پہلے بھی آئے کوئی پہلی مرتبہ نبی بھیجے جانے کا معاملہ تو نہ ہوا ان اتمیعو الا ما یوحا الی وما انا الا نذیر مبین میں تو صرف اسی بات کی پہلی کرتا ہوں جو مجھ پر وحی کی جاتی ہے اور میں تو واضح طور پر ڈرانے والا رسول ہوں قل ارائیتم فرمائی بھلا تم دیکھو اگر یہ قرآن اللہ تعالیٰ کے پاس سے ہو تم نے اس کا انکار کیا اور گواہی دی ایک گواہ نے بنی اسرائیل میں سے اس جیسی کتاب پر بس وہ ایمان لے آیا اور تم نے تکبر کیا اس مقام پر ایک سے زیادہ آرا ہیں ایک رائے کہ بنی اسرائیل کسی عام فرد نے بھی گواہی دی قرآن پاک کے بارے میں اور ایک رائے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اس جیسی کتاب تورات ان کو عطا فرمائی وہ خود گواہ تھے اس بات کے فعمنہ پس وہ ایمان لے آئے وس تک تم اور تم نے تکبر کیا اور بھی آ رہا ہے البتہ اس کی تفصیل کا موقع نہیں ہے امن اللہ لا یہ القوم الظالمین غالمین بے شک اللہ تعالی ظالمین کے قوم کو ہدایت نہیں دیتا وقال وقان آمنوا لو الدین آمن ما سبقونا صبقہ اور کافروں نے ایمان والوں کے بارے میں کہا کہ اگر یہ بہتر ہوتا تو وہ اس کی طرف ہم سے پہل نہ کرتے وہی اسلم یہ تدوب ہی فصیق حیاضہ افق القدیم اور جب ان لوگوں نے اس سے ہدایت نہیں پائی تو کہیں گے تو پرانا جھوٹ ہے اکڑ میں آ کے مشکین کے سردار کہتے ہیں یہ ایمان والوں نے جو قبول کیا اس میں کچھ نہیں رکھا اگر اس میں کچھ ہوتا کوئی حقیقت ہوتی ہم سے یہ آگے نہ بڑھتے ہم آگے بڑھ کر قبول کرتے یہ ہر دھرمی کی بات تھی اور کہنے لگے تو پرانا جھوٹ ہے معاذ اللہ و امین القبل ہی کتاب موسا امام و رحمہ اور اس سے پہلے موسا علیہ السلام کی کتاب تورات تھی رہنما اور رحمت وہ ہاد کتاب مصدق السان غالم و یہ کتاب قرآن اس کی تصدیق کرنے والی ہے ورات رات کی عربی زبان میں ہے تاکہ ظالموں کو ڈرائے و بشر اور عمدگی سے عمل کرنے والوں کے ساتھ یہ بشارت کا معاملہ کرتی ہے ان کو خوشخبری سناتی ہے امن الدین قول الرب اللّہ فلاف ولام یاضنوم بےشک جن لوگوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے پھر وہ اس پر قائم ہو گئے ڈٹ گئے تو ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے فیہا جزائم بما با یعملون یہی لوگ اہل جنت ہیں ہمیشہ اس میں رہیں گے یہ اس کا بدلہ ہے جو وہ اعمال کیا کرتے تھے اللّہ نسل کا جنت اے اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں اس کے بعد اللہ تعالیٰ والدین کا ذکر کر رہا ہے بالخصوص ماں کا خاص مقام بیان ہو رہا ہے اور ایک بندہ جو کہ نیک ہے اور اس کی پیاری دعا ہے اس کو اللہ تعالیٰ نقل فرما رہا ہے اور ایک ایسی دعا عطا ہو رہی ہے جو اپنے لیے ماں باپ کے لیے اور گھر والوں کے لیے بہت قیمتی دعا ہے فرمایا وہ بس بِوَالِدَيْهِ ابھی اور ہم نے انسان کو ماں باپ کے ساتھ ہم سلوک کا حکم دیا کم از کم پانچ مرتبہ یہ انداز آتا ہے اللہ اپنا ذکر فرمات اور ماں باپ کے ساتھ اسے سلو کا حکم دیتا ہے حملت امہ کرہ و وضعاتہ کرہ حکر رہا وہ حمل و اس کی ماں اس کو تکلیف پر تکلیف جھیلتے ہوئے اٹھائے پھرتی رہی اور اس نے تکلیف اٹھاتے ہوئے اس کو جنم دیا اور اس کے حمل اور دودھ پلانے کی مدت کا معاملہ تیس مہینوں کا ہے تو حمل کی تکلیف جنم دینے کی تکلیف اور دودھ پلانے کی مدت کی تکلیف یہ تین خاص انداز سے ماں کی عظمت بیان اور حدیث مبارک میں پوچھا گیا اللہ کے رسول مکرم علیہ السلام سب سے بڑھ کر میرے حسنِ سلوک کا مستحق کون ماں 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 اور پھر باپ کی بات سبحان اللہ ایک ذرا دقیق نقطہ ہے تیس مہینے ہیں حمل اور دودھ چھڑانے کی مدت کے ٹوٹل تیس مہینے جس میں حمل کی مدت میں شامل اور دودھ پلانے کی مدت بھی سور بقرا اعتماد دو سو میں دودھ پلانے کی مدت ہے میکسیمم دو برس تو چوبیس مہینے ہو گئے تیس میں سے چوبیس نکال دیں کتنے بچے چھ مہینے چھ مہینے کے بعد بھی اگر کسی کے ہاں حمل ٹھہر کر کوئی بچے کی ولادت ہو جائے وہ ریموٹ معاملہ ہے بہت ہی کم پاسبلٹی ہے تو اس پر کوئی انگلی نہ اٹھائے اس نقطے کے تحت دور صحابہ میں کئی فیصلے عدالتوں میں ہوئے تفصیلات تفاصیل میں دیکھ لیجئے گا کم از کم حمل کی مدت چھ مہینے بھی ہو سکتی ہے بہت ریمونٹ چانس ہے مگر کسی پر انگلی اٹھانا یہ بڑا بھاری معاملہ ہے اس تعلق سے عدالتی فیصلے دور صحابہ میں ہوئے تفصیلات تفاصیل میں دیکھئے گا حتی اذا بلغ اشدہ وبلغ اربعین سنتا یہاں تک کہ جب اپنی جو جوانی کو پہنچا اور پہنچا چالیس برس کی عمر کو ایک بلوغت جسم کے اعتبار سے ہو جاتی جسمانی ایک بلوغت بلوغت ہوتی ہے فکری فکری اعتبار سے وہ فکری بلوغت کی عمر چالیس برس بیان کرتا ہے بس ذہن میں رکھ لیں اس بات کو ٹھیک ہے اٹھارہ بیس سال میں آ کر جو اچھل کود شروع ہو جاتی ہے نا اور ماں باپ کو خاطر میں نہیں لاتے پتہ نہیں جوانی کے جوش میں کیا کچھ کر جاتے اور آج تو کیا کچھ نہیں ہو رہا اپنے فیصلے خود گھروں سے بھاگو جا کے فیصلے کرو انََ اللہ و ان الیہ اوم یہ فکری بلوغت آتی ہے چاریس برس میں یہ جوانی کے جوش میں آکے دائیں بائیں اچھل کود جو آج کل معاشرے کے اندر ہو رہی ہے یہ بگاڑ آ رہا ہے پورے معاشرتی نظام کے اندر خدا رہا سمجھنے سمجھانے کی ضرورت ہے خیر فکری بلوغت چاریس برس

ہاں میں بیچتا کیا ہوں کچھ ہوں سب سے بڑھ کر اللہ کا فضل عالم ظاہر میرے میں ماں باپ نے مجھ پر اپنے آپ کو انویسٹ کیا ہے تو ماں باپ پر نعمتیں ہوئیں تو مجھے کچھ ملا اس کا بھی شکر سبحان اللہ اے میرے رب مجھے توفیق دے میں تیری نعمت کا شکر ادا کروں جو تُو نے مجھ پر فرمائی انعام فرمائی اور میرے ماں باپ پر اور میں نیک عمل کروں جیسے تو پسند کرے اللہ اکبر ہماری تانس میں کیا اچھا کیا برا نہ نہ اللہ جسے تو پسند کرے تیرے ہاں نیک عمل ہو اس نیک عمل کی توفیق دے سبحان اللہ وہ اسلحلی فی ذریتی اور میری اولاد کے معاملے میں اصلاح کا معاملہ فرما دے نیک بنا دے آج اولاد قابو سے باہر جا رہی کون سنبھالے گا ہمیں فکر کرنی ہے سنبھالنے والی ذات اللہ کی اس کے ساتھ و رونے کے ساتھ محنت بھی کرنی ہے لیکن رونا ہے اللہ کے سامنے پکارنا ہے اللہ کو وہ اصل خلیفی ضروری اور میری اولاد کے معاملے میں اصلاح فرما دے امنی طبط عِلَيْكَ کا بے شک بین تری تر رجوع کیا توبہ کی وہ امنی منسلین اور بے شک میں مسلمین یعنی فرما میں سے ہوں. بڑی پیاری دعا ہمیں اپنے معاملات میں شامل رکھنی چاہیے اولا اک لدین نہ تقبل احسن امین یہ وہ لوگ ہیں جن کے بہترین اماز جو انہوں نے کیا ہم قبول کرتے ہیں وَنَتَجَاوَزُ عَن سَيِّئَاتِهِمْ فِي أَصْحَابِ الْجَنَّةِ اور ہم ان کی برائیوں سے درگزر کرتے ہیں یہ اہلِ جنت میں سے ہوں گے وَعَدَ الصِّدْقِ الَّذِي كَانُوا يُعَدُونَ سچا وعدہ ہے جو انہیں دیا جاتا ہے اللہم اِنَّا نَسَلُكَ جَنَّةَ الْفِرْدَوْسِ اے اللہ ہم تو جسے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں اب ایک اور دوسرا کردار ہے ماباب کا نافرمان اللہ کا بھی اس کا تذکرہ اور وہ کہ جس نے اپنے ماں باپ سے کہا تف تم پر رجا کیا تم مجھے خبر دیتے ہو کہ میں نکالا جاؤں گا مجھے دوبارہ زندگی ملے گی وقت خلط القرون قبل ہی حالانکہ بہت سے گزر چکے ہیں مجھ سے پہلے وہ ہما سعیفان اللہ کامن اور یہ دنوں اللہ تعالیٰ کے حضور فریاد کرتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں تیرا برا ہو ہوش کے ناخن لے وعد حق بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے فیقول اللہ تو کہتے ہیں تو پیشے لوگوں کی کہانی ہے یہ آخرت کے منکر کا تذکرہ ہوا حق علیہم القول فی امم یہ وہ لوگ ہیں جن پر عذاب کی بات ثابت ہو گئی ان امتوں میں جنات میں سے اور انسانوں میں سے, انہم بے شک و خسارہ پانے والوں میں سے تھے ولی کل مما دراجات مم اور ہر ایک کے لیے درجات ہیں اس کے مطابق جو انہوں نے اعمال کیے اعمالہم وہم لا یظلمون اور ان کے اعمال کا انہیں پورا پورا بدلہ تاکہ اللہ انہیں ان کے اعمال کا پورا بدلے دے, بدلہ دے تاکہ اللہ انہیں ان کے اعمال کا پورا بدلہ دے وَهُمْ لا يُذْلَمُونَ اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا ویوم عورت الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَمْ عالم اور جس دن وہ لائے جائیں گے کافر آگ کے سامنے کہا جائے گا اَذْهَبْتُمْ تم فِي بات الدُّنِيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا تم تم نے اپنی نعمتیں دنیا میں خوب حاصل کر لی دنیا کی زندگی میں اور ان کا فائدہ بھی اٹھا چکے ہو فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ کو پس آج تو بھی رسوائی کے عذاب کا بدلہ دیا جائے گا اسی کی تم زمین میں ناحق تکبر کرتے تھے وَبِمَا كُمْ تُمْ تَفْسُقُونَ اور اس سے کہ تم نافرمانیہ کرتے تھے اللہ تعالیٰ جہنم کے عذاب سے ہم سب کے حفاظت فرمائے قوم عاد کا ذکر آ رہا ہے یمن کے قریب ان کا مقام تھا موت کا علاقہ وزقر احقاعات اور قوم عاد کے بھائی حود علیہ السلام کا ذکر کیجیے بِالْأَحْقَافِ جب انہوں نے اپنی قوم کو احقاف کے علاقے میں خبردار کیا احقاف یمن کے قریب حضر موت میں علاقہ وقت خلط نظور ممبین ومین خلفی اللہ تعبد اللہ اور گزر چکے ہیں ڈرانے والے مراد انبیاء اس سے پہلے اور اس کے بعد بھی سب نے کیا کہا کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو پر ڈرتا ہوں ایک بڑے دن کے عذاب سے یہ علیہ السلام اپنی قوم قوم کو سمجھا رہے ہیں قولو اجیتنا لتا عن آلیہتینا وہ بولی کہ تم ہمارے پاس اس لئے آئے ہو کہ ہمارے معبودوں سے ہمیں پھیر دو فاتینا بما تعیدنا انکم من الصادقین پس جو تم ہم سے وعدے کرتے ہو ہم پر لے آؤ اگر تم سچوں میں سے ہو قول انما العلم عند اللہ حود علیہ السلام نے فرمایا کہ بے شک اس کا علم تو اللہ سبحانہ وتعالی کے پاس ہے کا فیصلہ آنا وہ بہتر جانتا ہے وَأُبَلِّغُكُمْ ما أُرْسِلْتُ بِهِ اور میں جس پیغام کے ساتھ بھیجا گیا ہوں میں وہ تمہیں پہنچاتا ہوں وَلَاكِنِّي تجھلون لیکن میں دیکھتا ہوں کہ تم لوگ جہالت کرنے والے لوگ ہو اب اس قوم پر عذاب کا فیصلہ آ رہا ہے مگر بادل کی شکل میں اور بادل دیکھ کر یہ خوش ہو رہے گے رنگلیاں منائیں گے علل تلل کریں گے اور جانے پکنک منائیں گے کیا کچھ ہوگا اور پھر ان کو تباہ کر دیا گیا فَلَمَّا رَأَهُ عَارِضَ مُسْتَقْبِرَ عُدِيَتِهِمْ پھر جب انہوں نے اس کو دیکھا کہ ایک بادل ان کی وادیوں کی طرف چلا آ رہا ہے قولو بولے یہ تو بارش برسانے والا بادل ہے بل تم بھی نہیں بلکہ یہ وہ ہے جس کی تم جلدی مچایا کرتے تھے ری ہم عذاب العلیم ایک آندھی ہے جس میں دردناک عذاب ہے اور یہ آندھی ہفتے بھر چلی ہے سات رات آٹھ دن مستقل آندھی ان پر چلی اللہ اکبر معاف کیجئے گا

یعنی پچھلے لوگوں کو اللہ فرمان ہم نے اس قدر قدرت دی تھی جتنا ہم نے تمہیں اس پر قدرت نہیں دی وجہ اللہ سم او ابسار اور ہم نے ان کو دیے کان اور آنکھیں دل فما اغنا انحم سم احم وارم ولا اف ادا تو تو ان کے کان اور ان کی آنکھیں اور ان کے دل ان کے کچھ بھی کام نائے عید کان ویدون نب آیات اللہ جب وہ انکار کیا کرتے تھے اللہ تعالیٰ کی آیات کا وحاق حاق ما ہم ناقان بہ اور ان کو اس عذاب نے گھیر لیا جس کا مذاق اڑایا کرتے تھے یہ تو قومات کا ذکر ہوا بادل کو دیکھ کر خوش ہو رہے ہیں بارش آئے گی تو حلگ اللہ ہوگا جی اسی میں آداب آ گیا اللہ کے پیغمبر علیہ السلام تیز آندھی چلتی سجدے میں ہوتے فرماتے ہاں بادل آیا تھا قومِ آت پر اور انہوں نے بھی اس کو سمجھا بڑا بارش کا معاملہ ہوگا اور وہ تباہ کر دیے گئے تھے یہ حضور کا معاملہ تھا ہم غور کر لیں زلزلوں کی وارننگ آتی ہے سیلاب کی وارننگ آتی ہے اور ساحلی علاقوں پر لوگ جا کر وکٹرے کے نشان بنا کر کھڑے ہو جاتے ہیں بڑے بڑے شہروں کے ساحلوں پر انال وَََََََََََ اللہ راجون ایسی كيفيت میں جھکنا چاہيے اللہ سبحانہ وتعالی کے سامنے رہے مشکین تو اللہ تعالی نے سماعت بسارے دی ساری صلاحیت دیں عبرت حاصل نہیں کہ اللہ کی پکڑ میں مبتلا ہوئے وَلَقَدْ أَحْلَكْنَا مَا حَوْلَكُمْ مِنَ الْقُرَى وَصَرَّفْنَا الْآيَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ اور یقینا ہم نے حلا کر دیں تمہارے اردگرد کی بستیاں اور ہم نے بار بار نشانی دکھائیں تاکہ وہ لوٹیں مراد حق قبول کریں فلولا نصرهم من دون پھر انہوں نے نے کیوں نہ ان ان کی کی مدد کی جنہیں لوگوں نے بنا لیا تھا اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے اللہ کے سوا ذریعہ بلکہ وہ ان سے غائب ہو گئے وما اور یہ ان کا بہتان تھا اور جو وہ جھوٹ گھڑا کرتے تھے جھوٹے معبود کچھ کام نہ آئے جن پر تقیہ کیا وہ ہوا دے گئے اور وہ ساتھ چھوڑ گئے اللہ کا عذاب آیا کچھ بچا نہ سکا اور جو دنیا کی دولت کے اوپر اقتدار پر اور محلات کے اوپر اور ٹیکنالوجی پر تقیہ کرے وہ بھی ایک نوعیت کے شرک میں متعلق کہ بچا لے گا یہ بھی نہیں بچا سکتے جب اللہ تعالیٰ کی پکڑ آ جائے اس کے بعد ناظر کرام بڑا ایمان افروز واقعہ ایک جادوگروں کا واقعہ بار بار پڑھائے ایک جنات کا واقعہ ایک دفعہ قرآن سنا اندیر ایمان قرآن کے مبلغ بن کر اپنے گھروں کو لوٹے قائف کا واقعہ ہمارے علم میں ہے حضور تشریف لا رہے ہیں زمین والوں نے انسانوں نے انکار کر دیا زمین والوں نے قدر نہیں کی اللہ بے نیاز ہے اللہ نے آسمانوں سے فرشتوں کو بھیج دیا اللہ نے فر... اللہ نے آسمانوں سے جنات کو بھیج دیا ہے اور جنات آ کر قرآن سن رہے ہیں ارے زمین والے انکار کرتے تو کیا ہو گیا انسان انکار کرتے تو کیا ہو گیا اللہ کی شانے بے نیازی تو ہم نے جنات کو بھیجا جنات قرآن امام الانبیاء کی زبان مبارک سے سنا صلی اللہ علیہ وسلم ایمان بھی لاتے ہیں جنات اور قرآن کے مبلغ بن کر اپنی قوم کی طرف جاتے ہیں بڑے دل کے کانوں سے سنیے گا بڑا ایمان افروز واقعہ وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفْرَ مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنِ اور یاد کیجئے ہم آپ کی طرف جنات کی جماعت کو پھیر لائے کہ وہ قرآن کو سنیں فاللہ لے کر آیا ہے یہ طائف سے واپسی ہو رہی ہے وادی نخلہ کا موقع ہے فَلَمَّا حَذَرُوهُ قَالُوا أَمْسِتُو پس وہ آپ کے پاس حاضر ہوئے تو ایک دوسرے سے کہا خاموش ہو جاؤ توجہ سے قرآن سنا جائے فَلَمَّا قُدِيَ وَاللَّوْ إِلَىٰ قَوْمِهِ مُنذِنِينَ پھر جب پڑھنا مکمل ہوا تو وہ اپنی قوم کی طرف ڈر سناتے ہوئے لوٹے فجر میں حضور نے تلاوت کی کیا تلاوت ہوگی حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم چند آیات سنی اور وَاللَّوْ إِلَىٰ قَوْمِهِ مُنذِنِينَ اپنی قوم کی طرف ڈر سنانے والے بن کر لوٹے قرآن پر ایمان بھی لے ہے مبلغ قرآن بن کر لوٹے جس ون سنگل ٹائم پریشرس آف دا ہولی قرآن آن بہاف آف پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں بھائی اشرف المخلوغات ہیں جنات ایک دفعہ سن کر ایمان لا کر مبلک قرآن کے سُنیے مستقیم ان کی تقریر سنے ان لوگوں نے کہا جنات اے ہماری قوم ہم نے کتاب سنی ہے جو نازل کی گئی موسلام کے بعد اپنے سپشی کتاب کی تصدیق کرنے والی ہے وہ رہنمائی کرنے والی ہے حق کے راستے کی طرف اور سیدھے راہ کی سیدھی راہ کی طرف سبحان اللہ یہ جنات مسلمان تھے پہلے موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے تھے اب آخر رسول نبی اکرم علیہ السلام پر ایمان لے آئے یا قومنا اے ہماری قوم عجیب داعی اللہ و آمنو بھی یا غفر من ذنوبکم اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والے داعی کی بات قبول کر لو اور اس پر ایمان لے آؤ اللہ تمہارے گناہ تمہیں بخش دے گا بجرکم انضابن علیم اور تمہیں دردناک عذہ سے پناہ دے دے گا وم اللہ جب داٮٔی اللہ فلح صبح فل اور سلم امدون اولیا اور جو اللہ کے طرح بلانے والے کی دعوت کو قبول نہیں کرے گا تو وہ زمین میں اللہ کو عاجز کرنے والا نہیں اور اس اللہ کے سوا اس کے لئے کوئی حمایتی نہیں ہوں گے کا فی مبین یہی لوگ کھلی گمبرائی میں ہیں یہ جنات ایک دفعہ سنا ایمان لا کر قرآن کے مبلغ بن گئے چھبیسواں پارا اتنا قرآن سن لیا اب کیا ارادے ہیں قرآن کو سیکھنا ہے مزید سمجھنا ہے مزید عمل کرنا ہے مزید داعی بننا ہے مبلغ بننا ہے اپنی اولاد کو لگانا ہے اپنی نسلوں کو لگانا ہے اس سے بڑا کوئی کام نہیں خیر من تعلم علم القرآن و تم میں سے بہترین وہ جو قرآن حکیم سیکھ اور سکھائیں بخاری شریف کی حدیث ہے اللہ مجھے اور آپ کو حمد و توفیق عطا فرمائیں دو واقعات میں نرس کیا جادو کرو کا رکا دین این دیر ایمان لانا اور یہ جنات کا دین این دیر ایمان لانا ہم تو لائے بیٹھے ہیں ایمان ہمارا ایمان بڑھ رہا ہے کہ نہیں آگے چلیے اولم ان اللہ خلق السماوات والارض ولم کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ ہی ہے جس نے آسمان و زمین کو پیدا فرمایا اور وہ ان کے پیدا کرنے سے تھکا نہیں وہ اللہ اس بات پر قادر ہے کہ مردوں کو زندگی عطا فرمائے

اللہ بلا کوئی تھکاوٹ نہیں اللہ کو زمین و آسمان کی حفاظت سے اور ان لوگوں نے کیا کچھ لکھ دیا اپنی ہاتھوں سے اور اللہ کی طرح منصوب کیا اللہ نے آخری کلام میں ان ساری غلط باتوں کی وضاحت فرما دی نہیں ولم یہ خلق اللہ ان کے پیدا کرنے سے تھکا نہیں بقادر وہ اللہ اس بات پر قادر ہے ان خیل مئتا کہ وہ مردوں کو زندگی عطا فرمائے بلا کیوں نہیں امن ہوں کل شعین قدیر وہ اللہ ہر ہر شہر پر قدرت رکھنے والا ہے ویوم عرۃ اللہ کفرآعت اور جس دن کافر آگ یعنی جہنم کے سامنے پیش کیے جائیں گے پوچھا جائے گا علیہ شہازہ بالحق کیا یہ واقعی حق نہیں ہے قول و بلا و کہیں گے ہاں ہاں ہا ہمارے رب کی قسم یہ حق ہے كنتم اللہ فرمایے گا بس تم عذاب چکھو جس کا تم انکار کرتے تھے اس کے سبب صبر من ولا لهم؟ اے نبی صبر کیجئے جیسے عالی حمد رسولوں نے صبر کیا اور ان لوگوں کے لئے عذاب کے تعلق سے جلدی کا معاملہ نہ کیجئے پیش رسولوں کی داستانیں سامنے ہیں تقریت کے لئے تسلی کے لئے عالی حمد والے رسول سب کو بھی کہا گیا اور ایک رائے جو سور شورہ میں آیت نمبر تیرہ میں ذکر آیا نو علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام و نبی اکرم علیہ السلام بھی وَلَا تَسْتَعْجِلْ اور ان کے لئے عذاب کے تعلق سے جلدی کا معاملہ نہ کیجئے کَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَ مَا يُعَدُونَ لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِنَّهَا <نحار> جس ان وہ دیکھیں گے عذاب کو جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے نہیں انہیں ایسا معلوم ہوگا کہ وہ دنیا میں صرف ایک گھڑی ٹھہرے دیٹ سٹ بلاغ بس یہ تو پیغام کا پہنچا دینا ہے بس پیغام پہنچ جائے جو مانے مانے اس کا بھلا جو نہ مانے اس کا اپنا نقصان فَحَلْ يُحْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ بس حلاق تو وہی ہوں گے جو فاسق لوگ ہیں یہ سورہ احقاف کا مطالعہ الحمدہ مکمل ہوا اس کے بعد اب تین صورتیں مدنی آ رہی ہیں سورہ محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے بعد پھر دو مزید مدنی صورتیں آئیں گی سورہ محمد کا ایک اور نام سورہ قتال بھی ہے سبحان اللہ اور یہ بدر سے پہلے نازل ہوئی ہے بدر دو ہجری رمضان میں اس سے پہلے تو اس میں قتال کے بارے میں ہدایات بھی ہیں اور قتال کے مقاصد کا ذکر آگے چل کر بھی آئے گا اس صورت کی جو ہر آیت کی کلوزنگ ہے آپ دیکھیے گا قرآن کا جو غنا ہے قرآن کا جو سوتی آہنگ ہے وہ بڑا نمایاں ہے ہر آیت کی کلوزنگ آپ کو سیم اور سیملر نظر آئے گی انشاءاللہ سورہ محمد مدنی سورت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اب آئیے مدنی زندگی کو ذہن میں رکھیں قتال کا ذکر آئے گا منافقین کا بیان بھی آئے گا کفروا دین عن سبیل اللہ جن لوگوں نے کفر کیا اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کے راستے سے روکا ان کے اعمال ضائع کر دیے گئے ان کے اعمال اللہ نے ضائع کر دیے والذین آمنوا عام الصالحات وآمنوا و نزل على محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور جو ایمان لائیں اور انہوں نے نیک امال کیے اور اس پر ایمان لائے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا بہت اہم بات کیا ہے یہود اگر رسول اللہ کو نہ مانے تو اللہ اور آخرت کو ماننے کا دعویٰ قابل قبول نہیں اب حضور پر ایمان لانا ضروری وہ الحق میں رب اور ان کے رب کی طرف سے حق ہے کب فرائن ہم سے یہ اللہ نے ان لوگوں سے اللہ نے ان سے ان کے گناہ دور کر دیے اور ان کے حال کو سوار دیا ایمان والوں کی بات ذالک بھی ان الذین کفروا تبعوا الباطل یہ اسی ہوا کہ جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے باطل کی پیروی کی و ان اللذین آمنوا تبعوا الحق من ربهم اور جو لوگ ایمان لائے انہوں نے اپنے رب کی طرف سے حق کی پیروی کی کذالک یضرب اللہ للناس امثالهم اسی طرح اللہ تعالی لوگوں کے لیے ان کی مثالوں کو بیان فرماتا ہے فاذا لقیتم الذين كفروا فضربوا الرقاب قتال کے بارے میں بڑی اہم ہدایت یہ بدر سے پہلے نزول کا معاملہ فعدہ لقی تم الدین رقا پھر جب تم کافروں سے مقابلے پر آ جاؤ تو ان کی گردنیں مارو اللہ اکبر إذا فشد پھر یہاں تک کہ جب ان کی خوب خون ریزی کر چکو تو ان کی قید مضبوط کرو فعیم اما فی الحا ترب اوزا رہا بس اس کے بعد یا تو احسان کر کے مراد بلا معاوضہ قیدی رہا کر دو یا معاوضہ لے کر چھوڑ دو یہاں تک کہ لڑائی اپنے ہتھیار کو رکھ دے خوب ان کی کمر ٹوٹ جائے کفار کی جنگ کا زور ختم ہو جائے پھر قیدی بنانے کی اجازت ہے اس سے حضور علیہ السلام نے ایک استشہاد کیا تھا مشکل لفظ ہو گیا انفر کیا تھا انگلش میں بات سمجھ لی تھی اور وہ بدر کے قیدیوں کو چھوڑنے کا آپ نے فیصلہ کیا تھا وضاحت کچھ وہاں سورہ میں تھی باقی تفصیل تفاصیر میں ذالکہ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا حکم ولو یشاء اللہ لم تصر منہم اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ضرور ان سے انتقام لیتا بعضکم کے لیکن اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم میں سے بعض کو بعض کے ذریعے سے آزمائے اللہ خود کافروں کو مٹا دینے پر قادر مگر حق و باطل کا میدان سجے گا ایمان والوں کا امتحان بھی ہوگا اور ان کی نصرت بھی کی جائے گی ایک اہم بات غلاموں کے حقوق بھی عطا ہوئے اور اسلام نے ان غلام اور کنیزوں کو اکوموڈیٹ کرنے کی تعلیمات دی کچھ کچھ اشارے پہلے آ چکے ہیں قتلوا فی سبیل اللہ فلن يضل اعمالهم اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کے راستے میں قتل یعنی شہید کر دئیے گئے تو ان کے عامال اللہ ہرگز ضائع نہیں کرے گا سیہدیہم ویسریح وہ جل اللہ انہیں ہدایت دا فرمائے گا اور ان کے حال کو سوار دے گا ویدخلوہم الجنت عرفہا لہم اور اللہ انہیں جنت میں داخل فرمائے گا جس سے اللہ تعالیٰ نے شناسا کر دیا ہے فیملیئر کر دیا ہے بڑا پیارا مقام ہے حدیث بخاری شریف میں ہر جنتی کو اس کے جنت کا ایڈریس پتا ہوگا آج تو میپس استعمال کرتے ہیں نا کچھ نہیں سیدھا جنت پہنچے گا ہر جنتی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان کو ہم نے شناسہ کر دیا اللہ سلو کا جنت الفردوس اے اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں نازکرام آج کا مطالعہ میں ہی رکھتے ہیں اور آئیے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کا اہتمام کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ مسلی علیہ محمد علیہ محمد وبارک وسلم اے اللہ اپنے فضل سے یہ ساری محنتیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما دے اے اللہ ہم سب کی ہمارے ماں باپ کی ہمارے گھر والوں کی اے اللہ ہماری وی کی انتظامیہ کی اے اللہ تمام مسلمانوں کے مغفرت فرما دے اے اللہ ہم سب کو قدر کی رات نصیب فرما دے اے اللہ ہم سب کو جہنم سے آداد فرما دے اے اللہ ہم سب کو جنت عطا فرما اے اللہ ہم سے راضی ہو جا اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جا اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جا وہ صلی اللہ علیہ نبی الکریم و علیٰ علیہ واصحب ہی اجمعین آمین برحمۃ ال